dai, ma una cultura, una tagliata, la suri, il carino, ho salato, salato, ma la signora guarda, anche, la sbagli, la scambi, la sbagli, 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 la volta la vai così mi spot io gli stava la sua fuora uscita non sa non per la ma cosa vuoi la gente che si lembra non ha che tua io bat से निकलते हुए बकौल जैसे के जबान में लुकनत पैदा हो रही है कि कल तक हम हजरत मौलाना को दावत बरकात और मुतजिल उलारी के खिताब से बुलाते थे और आज उनके नाम के साथ नफर अल्लाह उमर नजर हो अरे ये रहमा रहमाउल्लाह जैसे अल्फाज हमें इस्तेमाल करने पड़े हैं लेकिन पारा की हकीकत है मौत एक ऐसी अटल हकीकत है कि जिससे कोई मजहब कोई कौम कोई बनी नौ इंसान कोई जबादात नबादात उससे मफर नहीं ये एक बड़ी हकीकत है और उस हकीकत को तस्लीम करना होता है कि वो जो कल तक हमारे दरमियान एक सायेदार दरख्त की हैसियत से मौजूद थे आज हम उस साये से बाहर हैं क्योंकि इंसान की तखलीक दो चीजों दो अज्जा है एक जिस्म है एक रूह तो मौत तारी होती है जिसमें उंसुरी पर लेकिन रूह अपने हाल पर रहती है और बदस्तूर उसी तरह से बाकी रहती है गोया मौत की हकीकत यह है कि इंसान हमारे दरमियान उसका जिस्म मुंतकिल हो जाता है ये जिस्म जो तारुफ का जरिया है वो हमारी नजरों के सामने नहीं रहता लेकिन रूह की हालत में वो हमारे दरमियान हमेशा मौजूद है यही वजह है कि इंसान की हकीकत को हदीस रवायत फरमाया कि जब आदम अली सलाम का पुतला बनाया गया तो फरिश्तों को हुक्म हुआ कि जाओ और जाकर देखो और इस अजीम खुदत को का मानक हो अल्लाह की किबरियाई और उसकी लातियत उसको देखो तमाम फरिश्तों ने गए और अल्लाह की सिफत सिफत खल्क और उसकी किबरियाई बयान की इबलीस भी गया मुआयना किया जिस्म के रेजे रेजे में उसने घुसकर अंदर देखा और वापस आकर जो उसने रिपोर्ट दी वो तमाम मलाइका से मुख्तलिफ थी मुख्तलिफ क्या थी कहा कि समझ में ये बात नहीं आई कि ये तो हर तरीके से कमजोर मखलूक है जो इतनी चीजों के मोहताज है अंदर से खोखला है लेकिन
وسط جسم میں ایک گوشت کی پوٹلی ہے. میں نے اس کے چاروں طرف گھوم کر دیکھا لیکن وہاں تک میری رسائی نہیں ہو سکتی. جس سے معلوم ہوتا ہے کہ انسان کی حقیقت اس میں پوشیدہ ہے اور اصل میں اصل انسان وہی ہے. کیونکہ یہ جسم یا آزائے جسم جس کی ہم اضافت کرتے ہیں اپنی طرف کی, یہ میری آنکھ ہے, یہ میری ناک ہے, یہ میرے کان ہے, یہ میرا سر ہے, یہ میرا پیر ہے, یا اندرونی اعضا کی یا میری عضلیہ ہے, یا میرے جگر ہے, یا میرے گردہ ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ اضافت اپنے سے غیر کیا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ میں کہ جس کی طرف وہ منسوخ کی جا رہی ہے وہ حقیقت کچھ اور ہے, اور اس کا تعلق دل سے ہے. اور وہی انسان ہے. تو گویا یہ جسم فنا ہو جانے والی چیز ہے, تبدیل ہونے والی ہے. انسان پیدا ہوتا ہے, اس کی شکل و صورت کچھ اور ہوتی ہے, کچھ بڑا ہو گیا شکل و صورت بدل گئی, جوان ہوا کچھ اور بدل گئی, بڑھاپا آیا کچھ اور بدل گئی. تو گویا یہ تبدیل ہونے والی چیز ہے, لیکن روح جو اصل حقیقت ہے وہ بدستور اسی طرح سے باقی رہتی ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ اصل چیز انسان کا قلب ہے, اور قلب کے دو حصے ہیں, ایک کا تعلق عالم خلق سے ہے اور ایک حصے کا تعلق عالم امر سے ہے. تو حق تعالیٰ کی توفیق سے جتنا تعلق عالم امر سے قوی اور مضبوط ہوگا وہ اللہ کی مخلوق کے بھی اسی طریقے سے وہ مقبول قرار پائے گا. تو گویا اور یہ تعلق پیدا ہوتا ہے ذکر اور اذکار سے, اعمال صالحہ سے. اس تمہید کا مقصد یہ کہ حضرت مولانا خورشید عالم صاحب نے پڑھا عمر قدم کا تعلق عالم خلق سے زیادہ عالم امر سے زیادہ. یہی وجہ ہے کہ وہ اندرونی کیفیات اور وہ بلندی, وہ اللہ کی یہاں مقبولیت, وہ ایک نور کی شکل میں حضرت کے چہرے پر نمایاں اور ظاہر. اور پھر حضرت کا تدریس کا دورانیہ جو جس سب سے زائد پر مفید ہے, درس نظامی کا شاید کوئی موضوع ایسا رہا ہو کہ جس کا درس حضرت سے متعلق نہ ہو, صرف ہو, نحو ہو, بلاغہ ہو, فقہ ہو, سورہ فقہ ہو, حدیث, تفسیر, کوئی موضوع ہے, اور جس موضوع پر بھی حضرت نے درس دیا معلوم ہوتا تھا کہ اسی پر حضرت نے تخصص کیا ہے. تو بہرحال حضرت کے محاسن اور اوصاف حمیدہ کا اگر ذکر کیا جائے, ترتیب سے کیا جائے, تو یہ رات تو کیا شاید سالوں گزر جائیں گے ہم ان اوصاف کو بیان بھی نہیں کر پائیں گے, اس کا احاطہ بھی صحیح طریقے پر نہیں کر پائیں گے. اس کا احاطہ کیسے کیا جا سکتا ہے, اس کا احاطہ ایسے کیا جا سکتا ہے کہ اپنے اندر ان اوصاف کو, ان صفات کو پیدا کرنے کی کوشش کریں. اس لیے کہ حضرت والا نے جو ایک صاف شفاف زندگی گزاری,
اور آپ کے سامنے اپنے خردوں کے سامنے ایک اسوا، ایک مشہد، ایک راہ متعین کی، اس کا حق یہی ہے کہ ہم اس اسوے کو اپنائیں، اپنی زندگیوں کے اندر ان اوصاف کو داخل کرنے کی کوشش کریں، ان پر غور کریں کہ حضرت کی علمی اور عملی زندگی کیا تھی، کس طرح سے تھی. یہی ہوتا چلا ہے، بڑے اٹھ جاتے ہیں، چھوٹوں کو اللہ تعالیٰ بڑا کر دیتے ہیں. جب تک نبی کریم علیہ السلام و السلام کی ذات اقدس موجود تھی تو صدیق اکبر کی تمام تر صفات اور تمام تر ان کی صفات عالیہ کے باوجود وہ ظاہر نہیں ہوئی، لیکن جب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس دنیا سے پردہ فرمایا تو صدیق اکبر کے اوصاف اور جوہر کھل کر سامنے آئے. وہ رخصت ہوئے تو فاروق اعظم کے جوہر سامنے آئے. یہی چلا رہا ہے، بڑے اٹھ جاتے ہیں اور ایک راہ چھوٹوں کے لیے متعین کر جاتے ہیں، اپنے علم سے، اپنے عمل سے، اپنے کردار سے، اپنے گفتار سے. تو حضرت نے بھی ہمارے لیے ایک راہ متعین کیا. ہمارا یہ فرض ہے، اور بلکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایصال ثواب تو آپ کریں ہی گے، وہ تو واجب ہے بحیثیت مانوی اولاد ہونے کے. لیکن اصل حق جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ اس صفات کو اپنی زندگی میں کس حد تک داخل کرتے ہیں. جس حد تک آپ داخل کر دیں گے انشاءاللہ وہی حضرت کے لیے سب سے جامعہ بنے گا انشاءاللہ. تو بے شمار یادیں، بے شمار واقعات ہیں، کس کس کا ذکر کیا جائے، کس کس کو بتایا جائے. حضرت سے میرا بہت قریبی قرابت کا تعلق تھا، لیکن مدت العمر اس قرابت کے تعلق پر، استاد اور تلمیذ کا تعلق ہمیشہ قائم رہا. اگرچہ ان کی شفقتیں اسی انداز کی ہوتی تھی، بہت سارے واقعات. بہرحال نہیں تو اتنا وقت ہے. بنیادی چیز جو میں نے عرض کی کہ ان کے اوصاف حمیدہ کو اپنی زندگیوں میں کا معمول بنائیں، ان کی علمی اور عملی زندگی کو جو ایک ہمارے لیے نمونہ ہے، ہم اپنی زندگی کی روش کو اس پر ڈھالنے کی کوشش کریں. اور یقین ہے کہ ہماری کوشش اور اللہ تعالی کی توفیق پھر اسی مجمع کے اندر سے، پھر اسی مانوی اور اولاد کے اندر سے انشاءاللہ ثم انشاءاللہ دوسرا خوشی لانا پیدا ہو. اللہ تعالیٰ نے میرے محترم مولانا محمد عارف صاحب اور محترم جناب عارف احمد واصف صاحب کو اللہ تعالیٰ نے انہیں خوبیوں پر، انہیں خوبیوں سے نوازا ہے. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان حضرات کی شکل میں ہمیں حضرت والا کا نعمت بدل عطا فرمائے. الحمدللہ. Thank you.